ابو حنیفہ رحمت اللہ علیہ سبحان اللہ سبحان اللہ جن کے نام سے آج کی یہ کانفرنس منسوب ہے انہی کی بارگاہ میں چند شعر میں منقبت کے پیش کر رہا ہوں ملاحظہ فرمائیں ایک مرتبہ درود شریف پڑھ لیں اللہم صلی اللہ سیدنا و شفیعنا و نبینا مولانا محمد بن علی وسلم صلو علیہ السلام علیکہ یا رسول اللہ صلاة و سلام علیکہ یا حمد اللہ خدا ہے برتر خدا ہے برتر کی قدرتا ہے امام اعظم ابو حنیفہ خدا ہے برتر کی قدرتا ہے امام اعظم ابو حنیفہ خدا ہے برتر کی قدرتا ہے امام اعظم ابو حنیفہ نبی برحق کا معجزہ امام اعظم ابو حنیفہ نبی برحق کا معجزہ نعرہ تکبیر نعرہ رسالت شہزادہ حضور فخر الرفان نعرہ تکبیر جشن امام اعظم نعرہ تکبیر نعرہ رسالت تشریف رکھیں آپ حضرات پر تمہیں اپنی جگہ پر بیٹھ جائیں اور منقبت امام اعظم سماعت فرمائیں خدا ہے برتر کی قدرتا ہے امام اعظم ابو حنیفہ نبی برحق اگر سریعہ پہ علم ہوتا ابو حنیفہ اسے پھلا محترم حضرات آج کے اس پروگرام کے خصوصی مہمان حیدرآباد سے جو تشریف لائے ہیں شہرت یافتہ عالم دین حضرت علامہ محمد احمد نقشبندی مجددی الحمدللہ وہ ممبر شریف کے قریب تشریف لا چکے ہیں نعرہ رسالت علماء اہل سنت مسلک اعلی حضرت امام اعظم کانفرنس سبحان اللہ ماشاءاللہ ویڈیو تھوڑا پیچھے ہٹ کے بڑھ جائے اسٹیج پہ بھی بھیا چھوٹے بچے ذرا پیچھے ہٹ جاؤ اسٹیج کافی بھر گیا ہے پیچھے ہٹ گیا تھوڑا تھوڑا پیچھے ہٹ کے بڑھ جائیے تھوڑا پیچھے ہٹ کے بڑھ جائے جگہ پیچھے بہت ہے پیچھے ہٹ کے بڑھ جائے تھوڑا شروع سے پڑھ دیجئے شروع سے محترم حضرات بیٹھ جائیں جسے جہاں جگہ ملے وہ وہیں بیٹھ جائے کافی مجمع ہے الحمدللہ آپ دیکھ رہے ہیں عالمی شہرت یافتہ عالم دین خطیب شہید
حضرت علامہ محمد احمد نقشبندی سبحان اللہ نقشبند بخارا کا مکمل فیضان لے کے تشریف فرما ہے انشاءاللہ وہ ابھی آپ کو امام اعظم کی عظمت و شان سے روشناس فرمائیں گے ملاحظہ فرمائیں خدا بہتر ایک عطا ہے امام اعظم ابو حنیفہ نبی برحق کا معجزہ ہے امام اعظم ابو حنیفہ اگر ثریا پہ علم ہوتا ابو حنیفہ اسے بلاتے فقیر اور مجھ توحید جدا فقیر اور مجھ توحید جدا ہے امام اعظم ابو حنیفہ نبی برحق کا معجزہ ہے اعظم ابو حنیفہ مقام کا بلند و بالا جہاں میں ان کا ہے بول بالا میں کیا بتاؤں میں کیا بتاؤں کہ کیا سے کیا میں کیا بتاؤں کہ کیا سے کیا ہے امام اعظم سبحان اللہ نبی برحق کا معجزہ ہے امام اعظم ابو حنیفہ سمجھ نہ پائیں گے ان کی عظمت نہ ہم سے ہوگی بیان رفعت کیونکہ ہماری عقلوں سے ماورا ہماری عقلوں سے ماورا امام اعظم ابو حنیفہ ہماری